غرفة مية. صافي قطر. ايه بابا دي بيت عشي قاعد كاري. بيا بيا بيا. ਕਾਰਾਂ ਹੀ ਸਾਰੀ ਰੌਣਕ ਜੀ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਦੀ ਪਿਆਰੀ ਚਾਚੂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਬਸਲ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਬਣਿਆ ਹੈ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਰ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁਧ ਬਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਬੱਚੀ سر ابھی جو موجود ہیں تھنیل کے اندر اور ہمارے بڑے قابل احترام بھائی ہیں جو راجہ صاحب یہ سردار صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں یہ ادھر آج کے میزبان ہیں شکیل بھائی ہیں ظہور بھائی ہیں شاہ صاحب کھڑے ہیں ان سب بھائیوں کے توسل سے اور ان کی کوپریشن سے آج جو یہ ہنٹ ہوا ہے تھنیل کے اندر اور بڑا ہیلدی ہنٹ ہوا اور بڑا ہیلدی ایٹماسفیئر تھا اور انہوں نے جو تمام ہنٹر کی رسپیکٹ کی ہے کہ انہوں نے زبردست قسم یہاں پہ ان کو اپنا کھانا بھی دیا ہے اور ساتھ پھر ایک زبردست قسم کی گرما گرم چائے بھی دی ہے ابھی سارا شکار وارم اپ ہے ہم سارے ان کے بہت مشکور ہیں انہوں نے یقین کریں بڑا زبردست ٹریڈیشنل جو تھا اس کو انہوں پروموٹ کر رہے ہیں اور ہمیں ان پہ فخر ہے علی سلوٹ چوئی صاحب اور تمام جو تھنیل ٹیم ہے بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ چلو جی چلو روٹی منگنا مل گیا کہ سارے کیوں دی راجو راجے بھائی کی روٹی پہ کھان تو نٹ بڑا خوش ہوا اس کے بہت بھوکے مرنے چلو سرداروں نہ لا رہے
روٹی تو رجی کھائی کے جام جلا ساری دنیا بیٹھی نہ تے نٹا روٹی اپنی کڈی مکے ان بار چھپائی چھوڑی بنی چھوڑی سی او جلا روٹی اپنی چھپائی چھوڑی تے راجے جڑے سن چوہدری گیا او بھی جسا اصل ہوئی ائی گل سی اونے بھی ساری کڈی کسے مکے نہیں کسے بارے نہیں ساری روٹی رکھی سکیا تسا کہ واہ بھائی واہ جیسے ہم ویسے پر رجی کے راجے پڑا لگے گیا ادھر کون آئے جڑی گولی ہے نا تو چوری کٹ کے دیندی ہے نا تو مولوی کھا ویندے
مجنور کو شاہی کو نہیں پہنچی مجنور کے پھوڑے لگے پے نو تے ملوری کھا کے تے او اپنے داڑی ہاتھ مار کے سرکار تے نشے مار دیں گے بھلے او سا کیا میں نشے بنے نو تے اوتھے اگا بلٹ اگا جیسے لا بس او سے پچھا پیچھے وان تے صاحب او سو او سا کیا کوئی میں نہ نام بھی کیندا کوئی نہیں او سا کیا کدی اس پچھے کدی او سا کہ پھر او نہیں ہاں او سا کیا کیوں او سا کہ او نہیں ہاں اج چھری بھی کھڑ تے چوری بھی کھڑ ایمان والے خون دین والا حاضر میں مجنو دم نس کے نی ہا بھی نس کے نی ہا وا نس کے نی او چوریا کھان والے واسف میرا تو اللہ دادا بے ایمان سونا میرا او ہو اللہ بن کے پی ہے بن گئی ہے تو پھر ساری چل گیا